बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। पाकिस्तानियों की जहनियत खुलकर सामने आ गई है। ज़ैनब अब्बास साहिबा और आमिर सोहेल साहब का जो स्कैंडल है उसका क्या बना है, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो इस स्कैंडल के बारे में जो अहम तरीन डिटेल्स हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा और उसके बाद आप ख़ुद ये अंदाज़ा लगा लेंगे कि हुआ क्या है। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान जो टेस्ट सीरीज़ है वो जारी है, जिसमें साबिक टेस्ट कप्तान आमिर सोहेल, नासिर हुसैन कमेंटेटर, जबकि ज़ैनब अब्बास साहिबा प्रेजेंटर के फ़राइज़ सर अंजाम दे रही हैं। कमेंट्री करते हुए उनकी एक तस्वीर सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, और जिसमें एक तो नासिर हुसैन साहब हैं और उसके अलावा आमिर सोहेल साहब हैं और ज़ैनब अब्बास साहिबा शामिल हैं। अब देखें कि कहा क्या गया है इस तस्वीर को लोगों तक रखने के बाद। यानी नासिर हुसैन तेज़ धूप है, वो भी अपनी छतरी अपने हाथों में पकड़े हुए हैं, लेकिन दूसरी जानिब ज़ैनब अब्बास को आप देखेंगे और आमिर सोहेल को आप देखेंगे तो उन्होंने जो अपनी छतरी है उसको पकड़वाने के लिए एक एक बंदा मुख्तस किया हुआ है। वो हम बाकायदा तौर पर जो अम्ब्रेला हेल्पर्स हैं वो देख सकते हैं कि उन्होंने उनकी छतरी थाम रखी है। तो ये कैसा जेस्चर है एक पाकिस्तानी होने के नाते, एक गोरा जिसने अपनी जो छतरी है वो ख़ुद अपने हाथों में थामी हुई है, लेकिन हमारा यानी गोरों ने हमसे निजात हासिल कर ली या हमने गोरों से निजात हासिल कर ली। ये वाकई ऐसा जुमला है जो अभी तक हमें सोचने पर मजबूर करता है कि हम कहाँ खड़े हैं। बहरहाल ये तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल है और तनकीद की जा रही है। एक सारिफ ने ये लिखा है कि ये शर्म का मकाम है कि एक बरतानवी शख्स नासिर हुसैन अपनी छतरी खुद पकड़ सकता है, लेकिन इन दो पाकिस्तानियों यानी आमिर सोहेल और ज़ैनब अब्बास को मदद की ज़रूरत है। इन्होंने अपने बंदे मुख्तस किए हुए हैं। ठीक वैसे ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब 17 बंदों को यानी सिर्फ कुर्सी सीधी करने की तनख्वाह मिलती है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत, वहाँ भी आलम यह है कि एक कुर्सी जिसको जो बंदा जहाँ पर बैठेगा उस नशिस्त पर जो बैठेगा वो खुद ही ठीक कर सकता है, लेकिन ये नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी 17 ऐसे बंदे हैं जो कि हैं तो कॉन्ट्रैक्ट पर, लेकिन वो सिर्फ कुर्सियां सीधी करने की तनख्वाहें लेते हैं। तो ये माजरा है पाकिस्तान का। बहरहाल ज़ुबैर साहब लिखते हैं कि एक गैर मुल्की अपनी छतरी खुद थामे हुए, जबकि हमारे लोग ख़ुद को इतना बरतर समझते हैं कि कोई दूसरा शख्स बादशाह आमिर सोहेल और मलका ज़ैनब अब्बास की छतरी पकड़े खड़ा है। तो वाकई शर्म का मकाम है। जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो ये यानी इसको समझने के लिए इसको यानी लोगों को तो ये शर्म आनी चाहिए। ऐसे मकाम पर आप फायज़ हैं, यानी ज़ैनब अब्बास साहिबा दुनिया देख रखी है, उसके बावजूद भी अगर ये हरकत आप करेंगी तो उसके बाद ये नाम तो आएगा, और नाम फिर आपका कैसा आएगा ये आप भी जानती हैं। बहरहाल एक साहब ने लिखा भी है, द फॉरेनर होल्डिंग हिज अम्ब्रेला हिमसेल्फ वाइल आर मेल एंड फीमेल बोथ आर सो एलीट एंड सुपीरियर इन देयर माइंडसेट्स दैट समवन एल्स इज स्टैंडिंग there to hold umbrellas for King आमिर सोहेल and Queen ज़ैनब। बाकायदा तौर पर लोग ये कहना भी शुरू हो गए हैं कि एक मलका एक बादशाह। मोमिन शेख साहब ये लिखते हैं कि एक तस्वीर में पाकिस्तानी अशराफिया की जहनियत खुलकर सामने आ गई है, क्योंकि पाकिस्तानी अपनी छतरी पकड़ने से भी कासिर नज़र आते हैं। यानी आप गोरों के देश में चले जाएं, वहाँ आपको घर के काम के लिए भी इजाज़त नहीं होती कोई मासी वासी रखने की, लेकिन यहाँ हम तो एक काम करने वाले अफराद को जिस नज़र से देखते हैं, यानी उनको बदतर और ख़ुद को बरतर समझते हैं। और जो हालात हैं हमारे मुल्क के वो आप देख ही सकते हैं कि जिस अंदाज से गुर्बत है, अफलास है, महंगाई है, बेरोज़गारी है, सब कुछ, यानी इन तमाम तर मुआशरती बुराइयों ने या मुआशरती कुछ ऐसी चीज़ें हैं
کہ جو اگر بہتر ہوتی تو پاکستان ترقی کرتا اور پاکستان بھی پھلتا پھولتا، لیکن یہ جو ہے اس وقت ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے، یہ مائنڈ سیٹ کی گیم ہے۔ جب تک ہم اپنے مائنڈ سیٹ کو تبدیل نہیں کریں گے تو ہم کسی سے کوئی شکوہ نہیں کر سکتے۔ اتنے بڑے عہدوں پر یا اتنے بڑے منصب پر، اتنی بڑی کرسی آپ کے پاس ہے، آپ پاکستان کی ریپریزنٹیٹر ہیں، یعنی آپ ویسے تو پریزنٹر ہیں لیکن پاکستان کی ریپریزنٹیٹر ہیں زینب عباس صاحبہ، اور اس کے علاوہ وہ عامر سہیل صاحب بھی پاکستان کو پریزنٹ کر چکے ہیں، کرتے آئے ہیں، کرتے رہیں گے، لیکن تھوڑا بہتر ہی کر لیں۔ چھتری تھامنے میں یعنی کیا وقت لگے گا؟ آپ نے اپنی چھتری پکڑی، بس دیٹس اٹ، یعنی نہیں کرنا نا، کیونکہ ہم پاکستانی ہیں، ہم خود کو پتہ نہیں افضل برتر سمجھتے ہیں۔ یہ تمام تر چیزیں ہیں جو آئے روز ہماری بدنامی کا باعث بنتی ہے۔ زین جلالی نے زینب عباس اور عامر سہیل کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ اگر ناصر حسین اپنی چھتری خود پکڑ سکتے ہیں تو آپ کو ایسا کرنے سے کس چیز نے روکا ہے؟ حالانکہ مجھے لگتا ہے میری دانست کے مطابق جو ناصر حسین ہیں ان دونوں سے سینئر ہیں، یعنی عامر سہیل صاحب سے بھی اور زینب عباس صاحبہ سے بھی، لیکن خیر وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ملتان میں اتنی گرمی تھی تو اوپن ایئر ایکسپرٹ باکس کس نے اور کیوں بنایا ہے؟ بالکل ٹھیک بات ہے۔ تو جب آپ نے یہ سمجھا کہ صاحب اتنی گرمی ہے تو اس کے باوجود یہ اوپن ایئر باکس کیوں وجہ بتائیں، لیکن وجہ آپ کو نہیں ملے گی۔ تو پاکستان اور انگلینڈ کی ٹیموں کے مابین ٹیسٹ سیریز کے پہلے میچ میں تیسرے دن کا کھیل جاری ہے۔ تو 3 میچوں کی ٹیسٹ سیریز کا پہلا میچ ملتان میں کھیلا جا رہا ہے، جس کے دوسرے روز پاکستان کی پوری ٹیم 556 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی تھی۔ ایک اچھا ٹوٹل ہے، لیکن ظاہر ہے اب انگلینڈ ایسے تو پاکستان کی جان نہیں چھوڑنے والا۔ 5 روز جب تک مکمل نہیں ہوں گے تب تک اس ٹیسٹ میچ کا جو رزلٹ ہے وہ ایکسپیکٹ نہیں کیا جا رہا۔ بہرحال یہ تو ہے ٹیسٹ میچ کی بات، لیکن اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں کہ آئے روز ہمارے جو کھلاڑی ہیں وہ کسی نہ کسی ایسے اسکینڈل کی زد میں رہتے ہیں کہ ہم خود پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہم ان کھلاڑیوں کو سپورٹ کریں یا پھر کوئی اور کام کرنا شروع کر دیں۔ آپ دیکھیں کہ بنگلہ دیش جن حالات سے گزر کر پاکستان آئی، ہماری کرکٹ کا معیار دیکھ لیں، ہم بنگلہ دیش سے ہار گئے، صرف ہارے نہیں، انہوں نے ہمیں جو ہے کہتے ہیں نا ناکو چنے چبوا دیے، اور باقاعدہ طور پر چاروں خانے چت کر دیا ہمیں بنگلہ دیش نے، کلین سویپ، یہ تمام تر چیزیں باقاعدہ طور پر میں نے، آپ نے، ہم سب نے اپنی شرمندگی کے طور پر محسوس کی، تعبیر کی، اور اس کے باوجود بھی مجھے، آپ کو یا ہم میں سے کسی بھی شخص کو یہ امید نہیں ہے کہ پاکستان کی جو کرکٹ ہے وہ بہتری کی طرف جا رہی ہے۔ مجھے تو سیریسلی آپ پوچھیں کہ اب امید کا دامن میں نے ہاتھ سے چھوڑ دیا ہے۔ 2011 شاید ایک ایسا لمحہ تھا جب ہمیں اپنی کرکٹ باقی ملکوں کی کرکٹ کے برابر نظر آ رہی تھی، 2011۔ اس کے بعد یا پھر آپ دیکھیں کہ وہ ایک اسکینڈل آیا تھا، میچ فکسنگ اسکینڈل 2010 میں 28 اگست کو۔ وہ ایک اسکینڈل ایسا تھا کہ جس نے پوری پاکستان کی جو کرکٹ ہے اس کو بدل کر رکھ دیا۔ اس کے بعد پاکستان نے، آپ دیکھیں کہ بہت سارے ایونٹس نہیں لیکن کچھ بڑے ایونٹس میں بہت بڑی پرفارمنس دکھائی ہے پاکستان نے۔ اس کے بعد ایک ایشیا کپ بھی جیتا ہے، اس کے علاوہ پاکستان نے ایک T20 ورلڈ کپ کا فائنل بھی کھیلا ہے، پاکستان نے اس کے علاوہ ایک چیمپئنز ٹرافی بھی جیتی ہے، اور پاکستان ICC ایونٹس میں جس انداز سے بوکھلا جاتا ہے یہ بھی سب کے سامنے، لیکن کچھ اچھی پرفارمنسز بھی ہیں۔ اور آپ مجھ سے پوچھیں کہ اگر پاکستان ابھی کی جو ٹیم ہے اس میں کوئی دمخم ہے تو میں آپ کو سیدھا بتا دوں گا کہ کوئی، پنجابی میں کہتے ہیں کوئی تپڑ نہیں ہے اس ٹیم میں کہ یہ جو مخالف ٹیم ہے اس سے جیت پائے۔ ایون کہ بنگلہ دیش، امریکہ، ایسی ٹیم کہ، اور خدا نہ خواستہ کہ اگر ایسا موقع آئے کہ ہمیں ہم زمبابوے سے ہارے ہوئے ہیں ویسے بھی، اور آئرلینڈ نے ہمیں ہروایا، تو باقی ٹیمیں کون سی بچی ہیں کہ جس سے ہم ہاریں گے؟ کوئی ایک ایسی ٹیم بتائیں کہ جس نے پاکستان کو نہ ہروایا ہو۔
آپ افغانستان کی مثال لے لیں، افغانستان کی کرکٹ یہاں تھی یہاں گئی ہے۔ تو یہ تمام تر صورتحال ہے۔ بہرحال اگلے ویلاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔